بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سنکار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سے توقع رکھتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ دوستو۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں، ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی۔ دوستو یہ گاڑی آپ کو 2011 ماڈل میں ملتی ہے، اور اس کی موجودہ لوکیشن آپ کو کراچی مل جاتی ہے۔ ڈسکرپشن میں آنر کا نمبر لکھا ہوا ہے، وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی گاڑی کو وزٹ کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ گاڑی بالکل بہترین کنڈیشن میں آپ کو ملنے والی ہے، بالکل صاف ستھری کنڈیشن میں آپ کو یہ گاڑی مل جاتی ہے۔ باہر سے آپ کو ہلکی پھلکی ٹچنگ کے علاوہ باقی جو اس کا کلر ہے وہ آپ کو جینون مل جاتا ہے۔ اس گاڑی میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر ملتے ہیں، الائی رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے مل جاتے ہیں۔ صاف ستھرا ڈیش بورڈ آپ کے سامنے ہے، ایل سی ڈی اسکرین، بیک کیمرہ، ہیوی میوزک سسٹم لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ پاور مرر، پاور سٹیرنگ، پاور آپشن دیے گئے ہیں جس کو آپ استعمال کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں۔ اے سی اور ہیٹر بھی آپ کو ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں۔ دوستو اس گاڑی میں آپ کو ہیوی میوزک سسٹم لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں اور اس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ بالکل سیل بائی سیل یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا یا ڈیمیج نہیں ہے۔ اس سے آپ کو اندازہ لگ سکتا ہے کہ یہ نان ایکسیڈنٹ، بالکل ہوم یوز گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ دوستو بالکل بمپر ٹو بمپر بالکل جینون کلر میں یہ گاڑی آپ کو ملنے والی ہے۔ کاغذات اس کے بالکل پورے ہیں، کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اوریجنل نمبر پلیٹ بھی آپ کو کاغذات کے ساتھ مل جائے گا۔ 2021 ٹیکس پیڈ یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے، تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بے فکر ہو جانا چاہیے۔ دوستو اگر انجن کی بات کریں تو انجن سے یہ گاڑی بالکل 100% بہترین کنڈیشن میں آپ کو ملنے والی ہے۔ انجن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، بالکل سیلڈ انجن آپ کو اس میں ملتا ہے، تو آپ کو انجن کے بارے میں بے فکر ہو جانا چاہیے۔ دوستو اگر ڈیمانڈ کی بات کریں تو اونر کے مطابق اس کی جو ڈیمانڈ رکھی گئی ہے 20,60,000 روپے، مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے، آپ بارگیننگ کے بعد مزید بھی اس میں کمی کروا سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔